बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 जनवरी 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक 7 रजब मुताबिक 1445 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरम बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आलमी तेल मंडियों में तवील मुद्दती इस्तेहकाम के ख्वाहिशमंद हैं। सऊदी वज़ीर इक़्तिसाद और मनसूबाबंदी फैसल अल इब्राहीम ने कहा कि सऊदी अरब आलमी तेल मंडियों में तवील मुद्दती इस्तेहकाम लाने के लिए कोशा हैं। अल अखबारी चैनल के मुताबिक अल इब्राहीम ने मशरक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका में इक़्तिसादी के गुत्थी के अनवान से वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के एक डिस्कशन के दौरान बात करते हुए कहा कि तेल मंडियों में तवील मुद्दत इस्तेहकाम के लिए पैदावार में कमी ज़रूरी है। सऊदी इलेक्ट्रिक कंपनी उसकी कई नई डिजिटल सर्विसेज मुतारिफ। सऊदी अरब की इलेक्ट्रिसिटी कंपनी ने नई सर्विसेज वो मुतारिफ करवा दी। कंपनी ने कहा कि सार्फिन की सहूलत के लिए नई एप्लीकेशन जारी की है। एप्लीकेशन को नए अंदाज से डिज़ाइन किया गया है। उसकी ज़रिए साफ़ी काफ़ी ज़्यादा सार्फिन को सहूलत होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी इलेक्ट्रिक कंपनी की नई एप्लीकेशन सार्फिन को कंपनी की बहुत से मुनफरद खिदमात तक रसाई की सहूलत देगी। इसके अलावा सार्फिन अपना काम रिकॉर्ड वक्त में किसी प्रॉब्लम के बगैर करा सकते हैं। सऊदी इलेक्ट्रिक एप्लीकेशन को ICXA23 2023 के हवाले से चांदी और कांसी के अवार्ड मिले हैं। ICXA23 सार्फिन के हवाले से दुनिया के कदीम और अजीम तरीन अवार्ड में से एक है। 50 साल बाद दो सऊदी भाइयों की मुलाकात। 50 साल बाद दो सऊदी जो भाई हैं उनकी मुलाकात की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। अल अरेबियन नेट के मुताबिक अमेरिकी यूनिवर्सिटी कलामाज़ू में फ़िज़िक्स के प्रोफेसर डॉक्टर मज़ही अल शहरी ने बताया कि 55 साल पहले वालदा की वफ़ात के बाद अपने कस्बे अल नमाज से रियाज चला गया, जहाँ उन्होंने अपने सौतेले भाई के साथ कैम्प किया, सानवी की तालीम हासिल की। उसके बाद स्कॉलरशिप पर अमेरिका चले गए, अमेरिका में ही रहाइश इख्तियार की। उसके दौरान वालिद का भी इंतकाल हो गया। उन्होंने बताया ख़ानदान के लोग 50 साल तक उनको देखने से महरूम रहे। हम सब उनसे मिलने के ख्वाहिशमंद थे और लेकिन मसरूफ़ियत की वजह से अमेरिका में ही थे। उनका कहना था सालों बाद डॉक्टर मसीह के भतीजे ने ईमेल पर डॉक्टर मसीह का नाम एक ख़त भेजा, जिसमें उन्होंने लिखा कि पूरा ख़ानदान आपसे मुलाकात का ख्वाहिशमंद है। फैमिली के दोस्त ने बताया कि उन्होंने डॉक्टर मसीह से उनके घर पर मुलाकात करके उनके घर वालों के जज्बात से आगाह करने की कोशिश की थी। उन्होंने डॉक्टर मसीह को अलनमात के लिए में उनके पुराने घर की पुरानी वीडियोज़ भी दिखाई, जिन्हें देख कर वो ज़ारो कतार रोने लगे और वो देख कर उनके दिल में भी घर आने का जज्बा उभर गया। सऊदी अरब और यूएई में किन नौकरियों के मौके बढ़ रहे हैं। प्रोफेशनल नेटवर्क लिंक्डइन ने सऊदी अरब और यूएई में 15 शोबों की लिस्ट जारी की है, जिनमें सबसे ज़्यादा जॉब्स पैदा हो रही हैं। लिंक्डइन के मुताबिक पिछले 5 सालों में सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई जॉब्स पर रोशनी डाली गई है। सऊदी अरब में तेज़ी से तरक्की करने वाली 15 मुलाजमतें, जिसमें सबसे पहले पेशेंट केयर टेक्नीशियन, जिसमें मरीज़ों को उनकी बुनियादी ज़रूरियात में मदद करते हैं और तिबी कामों की एक सिलसिला अंजाम देते हैं। नंबर 2 पर इंफॉर्मेशन सिस्टम एनालिस्ट, जो कंपनी के कंप्यूटर सिस्टम और सॉफ्टवेयर की ज़रूरियात का तयन करने के लिए उसकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जायज़ा लेते हैं। BIM कोऑर्डिनेटर, बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग कोऑर्डिनेटर, प्रोजेक्ट के डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन स्टेप्स में डिजिटल अमल के ज़िम्मेदार हैं। हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजर, वो काम के महफूज माहौल को यकीनी बनाते हैं और मुश्किलात की तशखीस, महफूज ऑपरेशनल तरीक़ाकार और साइट्स का मुआयना करते हैं। HR स्पेशलिस्ट, वो जो कंपनियों में HR के काम हैंडल करते हैं, जैसे पेरोल और इसका रिकॉर्ड कीपिंग वगैरह। और नंबर 6 पर एनवायरमेंटल एक्सपर्ट, माहौलियाती माहिर, ये माहिरीन माहौलियात के क़वाइद ज़वाबित और मेयार को यकीनी बनाने पर तवज्जो देते हैं। और दूसरा नंबर 7 पर पार्टनरशिप एक्सपर्ट, वो जो शराकतदारों और कंपनियों के दरमियान राब्तों और ताल्लुकात की निगरानी करते हैं, बरकरार रखते हैं। और नंबर 8 पर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट, वो शुरू से आखिर तक प्रोजेक्ट की निगरानी और उसका इंतज़ाम करते हैं, उस पर मनसूबाबंदी, अमल दरामद और निगरानी के ज़िम्मेदार हैं। लॉ एक्सपर्ट, जो कि कानूनी मशावरत पेश करते हैं। और नंबर 10 पर कंटेंट क्रिएटर, वो आमतौर पर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के लिए, सोशल मीडिया के लिए वीडियोस वगैरह अपने ब्रांड को, कंपनी को प्रमोट करने के लिए बनाते हैं। और नंबर 11 पर इंटरफेस स्पेशलिस्ट, वो एक्सपर्ट हैं जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ब्रीफिंग से लेकर उसको तस्वीर डिज़ाइन और सारिफ के तजर्बात तक की तमाम काम करते हैं। और नंबर 12 पर टैलेंट एक्विजिशन स्पेशलिस्ट, वो किसी भी कंपनी के अंदर नए लोगों को लेकर आने के लिए, उनके इंटरव्यू करने, मुलाजमत
دینے اور اپنے ساتھ شامل کرنے کے لیے طویل المدت حکمت عملی تیار کرتے ہیں۔ کمرشل مینیجر وہ تجارتی انتظام، معاہدے کے مذاکرات اور معاہدے کے انتظام پر توجہ دیتے ہیں۔ نمبر 14 پر کمپلائنس ایکسپرٹ، اور نمبر 15 پر پروکیورمنٹ کانٹریکٹ اسپیشلسٹ، جو کہ نئے سپلائرز تلاش کرتے ہیں اور پرچیزنگ وغیرہ اور دکانداروں اور سپلائرز کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں۔ یہ 15 جابز ایسی ہیں جو کہ سعودی عرب میں تیزی سے ان کی مانگ بڑھ رہی ہے۔ مسافر اجازت یافتہ ٹرانسپورٹ کے ذرائع استعمال کریں۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر انتظامیہ نے مسافروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ ایئرپورٹ سے اجازت یافتہ ٹرانسپورٹ ذرائع استعمال کریں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ایئرپورٹ انتظامیہ نے بتایا کہ مسافروں کو بہترین ٹرانسپورٹ ذرائع فراہم کیے ہیں۔ انتظامیہ نے کہا کہ ایئرپورٹ سے مسافروں کو لے جانے کے لیے بسوں کا بہترین انتظام ہے۔ انتظامیہ نے کہا اس کے علاوہ ہرمین ریلوے کی خدمات بھی حاصل کی جا سکتی ہیں۔ مسافر ٹیکسی ایپ اور ایئرپورٹ لیموزین کے علاوہ کرائے پر گاڑی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ البہا کمشنریوں میں 2 گاڑیوں میں ہولناک تصادم۔ بہا ریجن میں ہلال احمر کے ترجمان حماد الزہرانی نے کہا کہ البہا روڈ پر المندہ کمشنری میں 2 گاڑیوں کے درمیان ٹکر سے خوفناک ٹریفک حادثہ ہوا۔ ایک گاڑی میں سوار نوجوان اور اس کی بہن زخمی ہو گئے، جبکہ دوسرا گاڑی کا ڈرائیور بھی شدید زخمی ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق الزہرانی نے کہا حادثے کے اطلاع ملتے ہی ہلال احمر کی ٹیمیں جیب پر پہنچ گئی۔ حادثے کے تینوں زخمیوں کی حالت انتہائی نازک تھی، انہیں طبی امداد کے بعد المندک جو ہاسپٹل ہے اس میں منتقل کر دیا گیا۔ استنبول سے 3 سعودی مریضوں کی سعودی عرب منتقلی۔ استنبول میں زیر علاج 3 سعودی مریضوں کو فضائی ایمبولینس کے ذریعے سعودی عرب منتقل کر دیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق ترکی میں سعودی قونصل خانے کی جانب سے جاری تفصیلات میں مزید کہا گیا کہ سعودی شہریوں کی وطن منتقلی کا آپریشن وزارت خارجہ کے تعاون سے کیا گیا۔ مریضوں کی سعودی عرب منتقلی کے بارے میں سعودی قونصلیٹ نے وزارت خارجہ کو مطلع کیا تھا۔ مدینہ کے علاقے المہد گورنریٹ کی پولیس نے پاکستانی شہریت کے رہائشی کو گرفتار کر لیا، جس نے جان بوجھ کر ساحر کیمرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ پبلک سیکورٹی کے مطابق اسے گرفتار کر کے اس کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ ساحر کیمرہ سسٹم ہے جو کہ آٹومیٹک طریقے سے جو ٹریفک کی خلاف ورزیاں ہیں اس کو ریکارڈ کرتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے بارش کے دوران گاڑیوں کے پھسلنے کے خطرے سے خبردار کر دیا۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے بارش میں گاڑی چلاتے ہوئے گاڑیوں کے پھسلنے سے خطرے سے خبردار کرتے ہوئے رفتار پر توجہ دینے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ گاڑی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ محکمہ ٹریفک نے شائع ہونے والے انفوگرافک میں وضاحت کی ہے کہ گاڑی کی رفتار ٹائروں کی گرفت اور استحکام کو کنٹرول کرتی ہے اور جو ڈائریکٹ رفتار پر اثر انداز ہوتی ہے۔ گاڑی کی رفتار میں اضافے کے ساتھ ساتھ جو ٹائر کی گرفت وہ کم ہو جاتی ہے۔ طائف میونسپلٹی میں میڈیا اور ادارہ جاتی مواصلات کے ڈائریکٹر جنرل نے طائف میونسپلٹی کی جانب سے ایک ریسٹورنٹ میں کتے کے سروں کو ضبط کرنے کے بارے میں سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی جو خبر ہے اس کی تردید کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جو سر ملے تھے وہ بھیڑوں کے وہ تھے، یعنی کہ اور جو ریفریجریٹر میں سٹور کیے گئے تھے، اور انہوں نے زور دیا کہ ایسی افواہوں کی زد میں نہ آئیں، تمام جو معلومات ہیں سرکاری ذرائع سے حاصل کریں اور اس طرح کی غلط افواہیں پھیلانے سے بھی گریز کیا جائے۔ جدہ کے کنگ فہد ہاسپٹل نے پولیو کے قطرے پلانے کی سالانہ قومی مہم کا آغاز کر دیا، جو کہ خطے کے تمام گورنریٹ میں ایک ساتھ شروع کی ہے۔ اس قومی مہم کو فعال کرنا ان کوششوں کا حصہ ہے جس کا مقصد معاشرے کو اس بیماری سے پاک کرنا ہے۔ تبوک اور کریات میں سب سے کم درجہ حرارت 4 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے جمعرات کو سعودی عرب میں ریکارڈ کیے گئے سب سے کم درجہ حرارت کے بارے میں بتایا۔ مرکز نے وضاحت کی تبوک اور کریات میں 4 ڈگری سیلسیس کا انتظار کرتے ہیں، لیکن سعودی عرب میں ایسے کئی غیر ملکی ہیں جو اپنے رشتہ داروں کے انتظار میں بیٹھے ہیں جو کہ پروازوں کی معطلی کی وجہ سے اپنے آبائی ممالک میں واپس نہیں جا سکے، اور وہ لوگ تمام واپس نہیں آ سکے۔ ہم بات کرنے والے ہیں سعودی عرب کی سول ایویشن اتھارٹی نے ایک سرکلر میں کہا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے جو پروازیں انٹرنیشنل فلائٹ معطل کی گئی ہیں 17 مئی سے بحال کر دی جائیں گی۔ آج ایک اہم نیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ سعودی ایئر لائن نے ایک اہم اور بڑی اچھی بات کی ہے، خوشخبری ہے۔ انہوں نے کہا کیا آپ نے اپنے بیگ پیک کر لیے ہیں یا نہیں، کیونکہ انٹرنیشنل فلائٹس اوپن ہونے جا رہی ہیں۔ سفری پابندیوں کے خاتمے سے متعلق سعودی عربین ایئر لائن نے سوشل میڈیا پر ایک ٹویٹ وائرل ہوا ہے جس کی انہوں نے وضاحت جاری
کی ہے۔ سعودی عربین ایئر لائن کے ٹویٹ کے بعد سینکڑوں سعودی شہری اور غیر ملکی جو ہے ایک رش کی طرح سوشل میڈیا پر ٹوٹ پڑے، جہاں پر وہ سفری پابندیوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ العربیہ نیٹ نے جو ہے وہ بتایا کہ سعودی عربیہ نے جو ٹویٹ کیا تھا کہ آپ نے اپنے سفری بیگ تیار کر لیے یا نہیں، ان کا کہنا تھا کہ اس ٹویٹ سے سعودی عربین ایئر لائن کا اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ سفری پابندیاں ختم ہونے جا رہی ہیں۔ السعودیہ کے معاون ڈائریکٹر جنرل خالد تاش نے ان قیاس رائیاں جو ہیں ان ریومرز پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ سعودیہ 17 مئی 2021 سے اپنی بین الاقوامی پروازوں کی بحالی کی تیاریاں مکمل کیے ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ محکمہ شہری ہوابازی نے سفری پابندیاں اٹھانے کی یہ تاریخ پہلے سے مقرر کر رکھی ہے۔ وکالت اخبار کے مطابق بھی سعودیہ کے